Hands on the ball. Shot. The ball here. Shot. Eight seconds out. Number. Oh. Sorens complete. Sorens complete. Jiha. Belle Tabur Mirza. Ab. Hurron Chakwal. Appreciate the final match. جرابات کی سرزمین پہ جس کو شاب کی سرزمین پہ ہے دیکھو حسنان قرر مت مقابل لاسٹ بال شاٹ اٹس ا بگی قرر چکمال پہلا چکا فائنل میچ اگینسٹ تیمور مرزا سکور 14 دو لاکھ کے پلیئر کھیل رہے ہیں دیکھو قرر چکمال بابر سامنے مت مقابل ایک چکے کے ساتھ ناباکال کیسی سدا بہار پلیئر سکس نمبر 2 بائی قرر چکمال شكمال ایک بار پھر سے سامنے شدی آخری بال ہے شاٹ فلک کلک بریک خورنم شكمال ابسل بسل سیشنل خورنم شكمال once again the king of fish خورنم شكمال سامنے سردار حسنان اوور نمبر 3 بال نمبر 4 انیچ پہلی جاری ہے ساری ہے 42 runs on the board شاٹ مینو مین انکریڈیبل کیسے انکریڈیبل ہے ہے بیچ گیا خرم چکمال 48 رنس آن دی بورڈ کس کریں گے تیمور مرزا خرم چکمال ایک پھر سے شاٹ سٹننگ سٹننگ اٹس ا بگی سکس نمبر سکس بچ خرم چکمال 13 چھکے اب تک خرم چکمال کے بلے سے Oh my words! Unbelievable! Bahurram Chakwal 6 number 7. Brilliant! Absolutely sensational! Bahurram Chakwal! Bahurram Chakwal! Shadi Hemalik Bay! Pala ball! Bike runs! Full toss ball! It's a no ball! Runs Melinga Sat Bahar Kisi ball! Pe. اوور نمبر 5 اس کنٹینیو ایک بال پہ 8 رنز آ گئے ہیں پہلی سامنا کریں گے خرم چکوال کا اوور نمبر 5 بال نمبر 3 پہلی اننگز شاٹ چینج آف پیس سٹینڈ اینڈ ڈیلیور 6 نمبر 9 خرم چکوال اس پر جائے جو ساری ہے فائنل میچ شاٹ شاٹ 6 مور رنز مور خرم چکوال 6 نمبر 10 ان دس فائنل ون رنز آگئے ہیں ان چار گیندوں پہ سٹل دو بالے باقی ہیں شاٹ کیسی آن فائر بریلینٹ 98 رنز آن دا بورڈ اوور نمبر 5 از کنٹینیو سٹل لاسٹ بال باقی ہے 27 رنز ان دس 5 بالز بریلینٹ ابسولیٹلی بریلینٹ اوور نمبر 5 از کنٹینیو لاسٹ بال ہے خرم چکوال شاٹ 6 نمبر 11 104 after 5 with the one wicket loss. Brilliant. There we go. Khurram Chakwal. Full toss ball. Bala ghusse se mara hai. Uncha lamba chakka. Stadium se mara gaya hai chakka ye. Brilliant. 6 number 13. Chal over. Minimum 5 over. Maximum 5 over. Khurram Chakwal ek bar phir se. 13 چھکوں کے ساتھ چھٹا اوور شاٹ کھیلا ہے فیلڈر کوہلی کافی دور رنز کتنا بنائیں گے ایک دو آئی تھنک دو بنائیں گے ایک ہی بنائیں گے دو بنائیں گے جناب سورنز کمپلیٹ سورنز کمپلیٹ جی ہاں پہلے تیمور مرزا اب خرم چکوال اپریشیٹ کیا بوم بوم آف ٹیم بال کرکٹ نے سورنز کھیلنے پہ بڑا میچ ہے اتنا ایزی نہیں ہے بڑا میچ فائنل میچ اگینسٹ تیمور مرزا 100 runs, brilliant, absolutely sensational, 100 complete by Khurram Chakwal. In final, against Boom Boom of Table, Tabur Mirza. What in performance? Yeah, Khurram Chakwal against Sanam Iqbal. Teen balon pe do chakke lagane hain with no single. Here we go, Sanam, samne Khurram Chakwal. Shot! Pehla ball, pehla chakka. Ji haan, ab do ball, ek chakka chahiye. Chakwal, aakhri 6 balon baki. Shot! 136 runs on the board! Khurram Chakwal runs.